बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला अफ़ज़लुल अंबिया वल मुरसलीन। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, अक्सर औक़ात ऐसे होता है कि आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा कि आप कभी बीमार पड़ जाते हैं, कभी सेहतमंद होते हैं और बीमारियां इंसान की लाइफ में आती रहती हैं। ये बीमारियां जिस्मानी भी हो सकती हैं और ये रूहानी भी हो सकती हैं, और इन बीमारियों से बचने के लिए, अपने इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए हम मुख्तलिफ़ अद्वियात का इस्तेमाल करते हैं, मेडिसिन लेते हैं और फिर हमें आफाका भी हो जाता है, हमें आसाइश भी हो जाती है और हम तंदुरुस्त और तवाना भी हो जाते हैं। लेकिन कुछ दवाइयाँ ऐसी हैं जिनके इस्तेमाल का अगर हम मामूल बना लें, उनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, उनके फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। और एक और लफ्ज़ आपने सुना होगा, एक होता है दुआ और एक होता है दवा। जब आप दुआएं लेना शुरू कर देंगे ना, दुआएं, तो वो ही दुआएं जो आप लेंगे दूसरों से, वो आपके लिए दवा का काम करेगी और बहुत सारी दवाओं से ये दुआएं आपको रोक लेंगी, आपको बचा लेंगी। अक्सर औक़ात हम डॉक्टरों के पास जाते हैं, हकीमों के पास जाते हैं और ख़ुद को सेहतमंद और तवाना रखने के लिए दवाओं का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन कुछ दवाएं ऐसी हैं जिनका इस्तेमाल हमें अपनी लाइफ में शौरी तौर पर करना चाहिए। मैं चंद दवाओं का मैं जिक्र करता हूँ। उम्मीद है कि आप ये बात सुनने के बाद इनके ऊपर ज़रूर अमल करेंगे, और जो अमल है ना, वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप दवा खाएंगे नहीं ना, तो आपको आफाका नहीं होगा। अगर ये दवा भी नहीं खाएंगे तो फिर आप उन दवाओं से नहीं बच सकते जो जाने अनजाने में हमारे लिए लाजिम हो जाती हैं। पहली दवा, ज़रूरतमंदों की मदद करना। ये एक ऐसी दवा है जो रिटर्न होती है। जब आप ज़रूरतमंदों की ज़रूरत पूरी करना शुरू कर देंगे अपनी सलाहियत के मुताबिक, अपनी इस्तात के मुताबिक, तो आप बहुत सारी ऐसी बलाओं से और ऐसी दवाओं से बच जाएंगे जो हम शिकार हो जाते हैं। ज़रूरतमंद आपके पास आता है और आपने उसकी ज़रूरत को पूरा करना है। अगर आपके पास इल्म है, आपसे कुछ मशवरा लेने आता है, तो उसको अच्छा मशवरा दीजिए। आपके पास माल है, दौलत है, आपसे फाइनेंशियल हेल्प चाहता है, तो जितनी हो सकती है आप ज़रूर करें। और अगर आप किसी ओहदे पे बराजमान हैं, किसी ऑफिस में ओहदेदार हैं, तो आपके पास लोग अपनी ज़रूरत का सवाल लेकर आते हैं, यानी आपके ऑफिस में कोई काम होता है तो खुश असलूबी के साथ उनके काम कीजिए, उनको चक्कर पे चक्कर मत लगाइए। क्योंकि अगर आप खुश असलूबी के साथ, बड़ी दयानतदारी के साथ लोगों के काम करेंगे ना, तो अल्लाह ताला कहता है, जब तक इंसान, मेरा जो बंदा है, ये इंसान है, मेरे बंदों के काम में रहता है ना, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं अपने बंदे के काम में रहता हूँ। यानी हम अल्लाह के बंदों की, मखलूक की मदद करेंगे, हेल्प करेंगे खुश उसलूबी के साथ, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे लिए हर किस्म की आसानियाँ पैदा कर देंगे। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो बाज़ औक़ात ज़ाहिरी तौर पर पकड़ आ जाती है और बाज़ तौर पर रूहानी तौर पर पकड़ आ जाती है, और बाज़ औक़ात हम बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं, और बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि दिल में इत्मीनान नहीं होता। सब कुछ होता है, बस वो सुकून और इत्मीनान नहीं होता जिसके हसूल के लिए हम मारे मारे फिर रहे होते हैं। सबसे पहली दवा जो आपने लेनी है वो है ज़रूरतमंदों की, लोगों की। आपने हर मुमकिन मदद करनी है, जितनी आप कर सकते हैं, जितनी आपको अल्लाह ताला ने सलाहियत दी हुई है। दूसरा काम आपने जो करना है वो ये है कि आपने अपने घर वालों के साथ, अपने फैमिली मेंबर्स के साथ हुस्न सलूक के साथ पेश आना है, और अपने वालिदैन हों, अम्मी हो, अब्बू हो, भाई हो, बहनें हों, बीवी हो, बच्चे हों,
آپ نے ہر ممکن کوشش کرنی ہے کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آنا ہے۔ آپ کی جہاں پہ جس موقع کے اوپر ان کو ضرورت پڑ جاتی ہے تو اپنی لائک اور ڈس لائک کو پیچھے رکھیے اور ان کی خدمت میں مصروف ہو جائیے۔ آپ کو پھر دواؤں کی ضرورت نہیں ہوگی۔ یہ دعائیں لیں گے نا تو پھر آپ کو دواؤں کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کے معاملات خود ہی درست فرما دیں گے۔ اس کے علاوہ آپ نے خود بھی تیسرے نمبر پہ جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کے جو کمزور رشتہ دار ہیں، آپ کے وہ رشتہ دار، آپ کے وہ ریلیٹیو جو فائنینشیل طور پر ویک ہیں، سوشلی طور پر ویک ہیں، کمزور ہیں، ان کے گھر کا چولہا نہیں جلتا، ان کے پاس وہ ضروریات زندگی نہیں ہیں، ان کے ساتھ آپ نے خوش اسلوبی کے ساتھ رہنا ہے اور وقتاً فوقتاً آپ ان کی خیر خبر لیتے رہیں اور ان کی مدد کو بھی پہنچتے رہیں اور ان سے میل ملاپ بھی رکھیں۔ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ ہمارے ریلیٹیوز ہوتے ہیں اور وہ فائنینشی طور پر ویک ہوتے ہیں، سوشل طور پر ویک ہوتے ہیں، سوسائٹی میں ان کا جو گراف ہے وہ لو ہوتا ہے۔ ایسے میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم ان سے میل ملاپ اور ان کی طرف آنا جانا چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے وہ سٹینڈرڈ کے نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو جس سٹینڈرڈ پہ رکھا ہوا ہے ان کو اللہ نے رکھا۔ آپ کو جو معیار اور سٹینڈرڈ دیا گیا ہے وہ بھی اللہ ہی کی طرف سے دیا گیا ہے، لہٰذا اس سے قطع نظر کہ ان کا فیملی بیک گراؤنڈ، ان کا سٹیٹس کیا ہے، ان سے میل ملاپ رکھیں۔ یہ ایک بڑی زبردست ڈوز ہے، بہت اچھی دوا ہے۔ اگر ان کے ساتھ آپ حسد، کینہ، انا اور ان کو نیچا دکھانے کی کوشش کریں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اگر آپ کو یہ دن دکھائے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ اللہ سے معافی مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ان کی سٹیج پر لے جائے اور پھر ان کو آپ کی سٹیج پر لے آئے، اور ایسا ہوتے دیکھا گیا ہے اس دنیا میں۔ اس کے علاوہ جو آپ کے مخلص دوست ہیں، آپ کے جو مخلص دوست ہیں ان کے ساتھ آپ نے ہمیشہ وفا نبھانی ہے اور ان کے ساتھ بڑی اخلاص کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ، اور جب بھی ان کو آپ کی ضرورت پڑتی ہے یا آپ کو ان کی ضرورت پڑتی ہے تو ان کے کام آنا ہے۔ یقین جانیں کہ یہ دوائیوں کا ایسا سٹور ہے جو ہماری خوش اخلاقی سے ہمیں مل سکتا ہے، اور اگر یہ ہم دعائیں لیں گے اپنے ضرورت مند لوگوں سے جن کی آپ ضرورت پوری کریں گے، اپنے والدین سے، کمزور رشتہ داروں سے، اپنے دوستوں سے، تو یقین جانیں آپ خوش رہیں گے، اور جب آپ خوش رہیں گے دنیا کی خوشی بھی ملے گی، تو اس کے ساتھ ساتھ جو آخرت ہے وہ بھی ہماری سنورتی چلی جائے گی۔ اور اگر ان تمام کاموں کو ہم اس نیت کے ساتھ کریں کہ ایک تو دنیا میں خوش اخلاقی کے لیے ہم کر رہے ہیں اور اس کا ہمیں حکم بھی دیا گیا ہے، اور دوسرا آخرت میں ان کا اجر ملنے والا ہے، یعنی کسی کی مدد کریں گے اس طمع اور لالچ کے بغیر کریں گے کہ یہ آپ کو ریٹرن بیک دیں گے دنیا میں، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ رہیں گے، دوستوں کے ساتھ وفا نبھائیں گے، اس سے قطع نظر کہ آپ کو وہ دنیا میں آپ کو کیا فیڈ بیک دیتے ہیں، کسی بھی طمع اور لالچ کے بغیر۔ لالچ کیا رکھنا ہے؟ آخرت کا۔ امید کیا رکھنی ہے؟ آخرت کی۔ اللہ راضی ہوں گے اور اللہ کی مخلوق کے ساتھ حسن سلوک پیدا کریں گے۔ تو یہ وہ دوائیوں کا سٹور ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے، بتانے کی کوشش کی ہے۔ اس کا اہتمام کیجیے، یہ سلو اینڈ سٹیڈی پروسیس ہے، اس میں بہت زیادہ آسانیاں ہیں، آپ خود بھی خوش رہیں گے اور دوسرے بھی آپ سے خوش رہیں گے۔ تو خوش رہنا یہ سب سے بڑی دولت ہے اس دنیا میں، دلی طور پر، ظاہری طور پر اور باطنی طور پر۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے، ہم سب کو دنیا اور آخرت میں خوش و خرم رکھے۔ میری طرف سے اتنا ہی، امید ہے کہ آپ ان باتوں پہ ضرور عمل کریں گے۔ منصور احساس کو اسی پیغام کے ساتھ کہ آپ جہاں رہیں خوش رہیں، شاد اور آباد رہیں، اجازت دیجیے، اپنا بھی خیال رکھیے اور اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔